ईरान में 28 जून को होने वाले सदारती इंतखाबात के लिए इंतखाबी मुहिम का वक्त आज सुबह 8 बजे तक। वोटिंग से 24 घंटे पहले इंतखाबी मुहिम खत्म हो जाएगी। सदारती उम्मीदवार मुख्तलिफ सूबों और शहरों में अवाम का एतमाद हासिल करने के लिए इंतखाबी मुहिम में मसरूफ़ हैं। बैरून मुल्क मुकीम ईरानियों को इंतखाबात में शिरकत का मौका देने के लिए मुख्तलिफ ममालिक में 344 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं। गजा में सहूनी फौज के मुजालिम का सिलसिला जारी। रफा शुमाली और जनूबी गजा में सहूनी फौज ने टैंकों से पेशकदमी की। जवालिया में इसराइली फौज ने घर पर शदीद बमबारी की। हमले में 15 फलस्तीनी शहीद और दर्जनों जख्मी हो गए। हमास ने इंटेलिजेंस टैंक और रॉकेट से सहूनी फौज को निशाना बनाया। गजा में शहदा की मजमूई तादाद 37,718 हो गई। माहिरीन के मुताबिक गजा में रोजाना 10 बच्चे एक या दोनों पैरों से महरूम हो रहे हैं। गजा जंग में अब तक 21,000 से जायद बच्चे शहीद, लापता, जख्मी या माजूर हो चुके। हिजबुल्लाह और दीगर इस्लामी मज़ाहमती ग्रुपों के इसराइल के खिलाफ ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। हिजबुल्लाह ने जुनूबी लबनानी सरहद पर इसराइली सर्विलेंस सिस्टम को निशाना बनाया। हमले के नतीजे में सर्विलेंस सिस्टम तबाह हो गया। हिजबुल्लाह ने हमले की वीडियो जारी कर दी। बहर अरब में इसराइली बहरी जहाज MSC सारा 5 तबाह। यमनी फौज ने नए और मजीद ताकतवर बैलिस्टिक मिसाइल से निशाना बनाया। हमले की वीडियो जारी। यमनी फौज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल यहिया सरी का कहना है कि नए नस्ब किए गए बैलिस्टिक मिसाइल ने बड़ी महारत से हदफ को निशाना बनाया। इद्दत में निकाह केस बानी PTI और बुशरा बीबी की सजा मुअत्तली की दरख्वास्त पर फैसला आज सुनाया जाएगा। एडिशनल सेशन जज अफजल मजोका की सजा मुअत्तली की दरख्वास्त पर फैसला सपहर 3 बजे सुनाएंगे। 25 नवंबर को खाबर मोनिका ने सिविल जज कुदरतुल्लाह की अदालत में शिकायत दायर की थी। सेशन जज शाहरुख अर्जुमन पर अदम एतमाद की बुनियाद पर हाई कोर्ट ने केस जज अफजल मजोका को ट्रांसफर किया। आएंगे ना इमरान खान, कल इंशाल्लाह बाहर आएंगे। दूसरी बात ये है इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि आखिरी एक केस है जिसका कल फैसला होना है। अच्छा, नंबर 2 हमने कहा है कि जिसका हक के हुक्मरानी अवाम का है, जिसको मैंडेट मिला है, उसको मैंडेट दें। असल बात तो यहाँ है। बानी PTI आज जेल से बाहर आ जाएंगे। शुएब शाहीन का दावा। GTV न्यूज़ के प्रोग्राम जीफ और गरीदा में गुफ्तगू करते हुए कहा कि साबिक वज़ीर आज़म की रिहाई के बाद मुज़ाकरात हो सकते हैं। उन्होंने पूरे साल मुकदमात का सामना किया। अपनी पहली तकरीर में ये गुजारिश की कि हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पर इत्तेफाक किया था, आए आज चार्टर ऑफ इकोनॉमी के ऊपर इत्तेफाक करते हैं। तो हम ऐसी जगह पर पहुंचे हैं कि एक दूसरे से हाथ मिलाने से भी अब झिझकते हैं। आज अगर इनके बानी को अगर वहाँ पर कोई मुसाइब हैं, मुश्किलात हैं, तो बताएं, बैठ के बात करें। मैं आज फिर कहता हूँ, आए बैठ के बात करें और बैठ के मामलात को तय करें। हुकूमत की अपोजिशन को मिसाक मईशत पर मुज़ाकरात की पेशकश। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले, मेरी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की पेशकश को हकारत से ठुकरा दिया गया। इसमें कोई शक नहीं, इंसाफ का पलड़ा हमेशा भारी रहना चाहिए। अगर आज बानी PTI को जेल में मुश्किलात हैं तो आएँ, बैठें और बात करें। आज हम हाथ मिलाते हुए भी कतराते हैं। शहबाज शरीफ ने बात की, आई एम गोइंग टू रिप्लाई। सबसे पहली चीज ये है कि इन्होंने जब कहा है कि बात होनी चाहिए, बात तब होगी जनाब स्पीकर जिस वक्त मेरा वजीर आजम इमरान खान साहब बाहर आएंगे। बात तब होगी आई थिंक जिस वक्त मेरे 180 सीट के मेंबरान बाहर आएंगे। मुज़ाकरात बानी PTI और दीगर कैदियों की रिहाई से मशरूत। उमर अयूब ने वज़ीर आज़म को जवाब दे दिया। अपोजिशन लीडर कहते हैं मफाहमत तब होगी जब आप यास्मीन राशिद, महमूदुर रशीद और हसन न्याजी के साथ ज़्यादती का एहसास करेंगे। कौमी असम्बली इजलास में बजट की मंजूरी का अमल जारी। इजलास आज सुबह 11 बजे तक मुलतवी। मुख्तलिफ वजारतों, डिवीज़नों और मुतालबात ज़र की मंजूरी। वजारत दिफा के 2149 अरब 82 करोड़ रुपए से जायद के 4 मुतालबात ज़र मंजूर। इंटेलिजेंस ब्यूरो के 18 अरब 32 करोड़। हवाबाजी डिवीज़न के 26 अरब 17 करोड़ 10 लाख 93 हज़ार के 3 मुतालबात ज़र मंजूर। बारिश खुदा की रहमत मगर नाकिस इंतजामात से तबाह और डेरा बुगटी शदीद मुतासिर।
حادثات میں 2 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی، کئی مکانات تباہ۔ اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ، پاک فوج، ایف سی اور پی ڈی ایم اے کا ریسکیو آپریشن جاری۔ بحر عرب اور خلیج بنگال سے مونسون ہوائیں ملک میں داخل، ملک بھر میں 1 جولائی تک بارشوں کی پیش گوئی۔ کمشنر کشمیر، گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں بادل جم کر برسیں گے، سندھ کے بعض شہروں میں بھی بادل برسنے کا امکان۔ لاہور، گجرات، سیالکوٹ سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی بارش کی پیش گوئی۔ کراچی میں سخت گرمی کے بعد موسم نے کروٹ لے لی، شہر کے چند علاقوں میں ہلکی بارش کے بعد ایک بار پھر گرمی کا راج۔ گزشتہ روز شہر میں پارہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جس کی شدت 50 ڈگری محسوس کی گئی۔ محکمہ موسمیات کی جمعے تک جزوی ہیٹ ویو برقرار رہنے کی پیش گوئی۔ شدید گرمی کراچی والوں پر قہر بن کر ٹوٹ پڑی، رہی صحیح کسر بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ نے پوری کر دی۔ صرف ایک ماہ میں 2000 سے زائد اموات، فلاحی اداروں کے سرد خانے میتوں سے بھر گئے۔ حیدرآباد میں بھی قیامت خیز گرمی سے قیدی سمیت 6 افراد جان سے گئے۔ 24 گھنٹوں میں 50 سے زائد افراد کو سول اسپتال منتقل کیا گیا۔ کام نیک اقدام فیک، کراچی میں نمائش ہیٹ ویو کیمپ، نہ پانی، نہ ادویات، نہ سہولیات، حکام نے عوام کو ماموں بنانے کا ٹھیکہ لے لیا۔ جماعت اسلامی کا جمعے کو شہر کے 100 سے زائد مقامات پر احتجاج کا اعلان۔ جماعت اسلامی نے کراچی میں قلت آب کے خلاف واٹر کارپوریشن کے مرکزی دفتر کے سامنے شارع فیصل پر احتجاج کیا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی انعام ظفر کا خطاب، کہا دھرنے کو شہر بھر میں احتجاج میں تبدیل کریں گے کہ الیکٹرک، آئی بی سیز اور ہائیڈرنٹس پر احتجاج کریں گے۔ شدید گرمی میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ، شہری دوہرے عذاب میں مبتلا۔ کراچی، لاہور، کوئٹہ، پشاور سمیت مختلف شہروں میں بجلی کی گھنٹوں لوڈ شیڈنگ سے معمولات زندگی بری طرح متاثر۔ شہری علاقوں میں 8، دیہی علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 14 سے 16 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ 24 گھنٹے بعد بھی مجھ جیل کی بجلی بحال نہ ہو سکی، قیدیوں کو ہیٹ اسٹروک کا خطرہ۔ سپرنٹینڈنٹ جیل کا ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ کو مراسلہ ارسال۔ مراسلے کے مطابق مجھ جیل کی بجلی کاٹنے سے سیکیورٹی خدشات بڑھ گئے۔ شدید گرمی میں قیدیوں کو ہیٹ اسٹروک کا خطرہ ہے۔ بجلی بندش سے CCTV کیمرے کام نہیں کر رہے۔ امریکی ایوان نمائندگان نے پاکستان کے انتخابات میں مداخلت اور بے ضابطگیوں دعووں کی آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ 368 ارکان نے قرارداد کے حق میں ووٹ دیا، جبکہ صرف 7 ارکان نے مخالفت کی۔ امریکی ایوان نمائندگان کی قرارداد غیر تعمیری اور بے مقصد قرار۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کہتی ہیں، قرارداد پاکستان میں سیاسی صورتحال اور انتخابی عمل سے نامکمل واقفیت کا نتیجہ ہے۔ آئین اور انسانی حقوق کو اہمیت دینے کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان اپنے قومی مفاد میں قانون کی حکمرانی پر عمل کرتا ہے۔ IMF کی جانب سے کینیا میں اضافی ٹیکس کے خلاف احتجاج کا سلسلہ جاری۔ پولیس کی فائرنگ سے 13 افراد ہلاک اور 160 سے زائد زخمی ہو گئے۔ 200 سے زائد افراد زیر حراست ہیں۔ مقامی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق مظاہرین نے صدر ولیم روٹو سے مستعفی ہونے کا اور نئی حکومت کے قیام کا مطالبہ کر دیا ہے۔ حالات پر قابو پانے کے لیے نیروبی سمیت کئی شہروں میں فوج تعینات کر دی گئی۔ کراچی والوں کو زیر زمین پانی استعمال کرنے کی بھی پیسے دینے ہوں گے۔ میٹر لگائے جائیں گے، نوٹیفیکیشن جاری۔ کارپوریشنز، تجارتی استعمال، ہاؤسنگ سوسائٹیز اور فلیٹس پر بھی اطلاق ہوگا۔ صرف انفرادی رہائشی مکانات کو استثناء ہوگا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ صنعتی علاقوں میں پانی چوری روکنے کے لیے ڈیجیٹل میٹرز نصب کرنے کا کام 1 اگست سے شروع ہوگا۔ نیو کراچی میں 3 سالہ بچی کی پراسرار موت، ماں لاش سندھ گورنمنٹ اسپتال چھوڑ کر چلی گئی۔ والد نے الزام لگایا کہ 3 سالہ آمنہ پر تشدد کیا گیا۔ کم سن کی والدہ نے شوہر سے علیحدگی کے لیے عدالت سے رجوع کر رکھا تھا۔ پشاور میں 1 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ، گاڑیوں کے سیاہ شیشوں اور اسلحے کی نمائش پر پابندی، غیر رجسٹرڈ گاڑیوں شہر میں داخل نہیں ہو سکیں گی۔ موٹر سائیکل پر ڈبل سواری بھی بند۔
اور شائقین کرکٹ کی بےتابی بڑھ گئی، T20 کرکٹ ورلڈ کپ کے سیمی فائنل آج کھیلے جائیں گے۔ برائن لارا کرکٹ اسٹیڈیم میں افغانستان کا مقابلہ جنوبی افریقہ سے ہوگا۔ گیانا میں دوسرے سیمی فائنل میں انڈیا اور دفاعی چیمپئن انگلینڈ شام 7:30 بجے میدان میں اتریں گے۔